لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد محترم حاضرین اسلامی بھائیوں ساتھیوں بزرگوں اور خواتین اسلام ہم اور آپ آج اس مسجد میں ایک عظیم مقصد کے تحت جمع ہوئے ہیں چونکہ ہم میں سے بیشتر لوگوں نے حج کے سفر کا قصد کیا ہے ارادہ کیا ہے تو حج ایک عظیم ترین عبادت ہے اور اس عبادت کے بنیادی مسائل کا سیکھنا بھی ہمارے لیے ضروری اور لازم ہے چونکہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر جتنی عبادتیں فرض کی ہیں ان ساری عبادتوں کے محض فضائل ترغیبات ہی جان لینا کافی نہیں ہے بلکہ اس عبادت کی ادائیگی کا طریقہ اسے سنت کے مطابق کیسے ادا کیا جائے اس بات کا جاننا اس کا علم حاصل کرنا بھی ہمارے لیے انتہائی ضروری ہوتا ہے تاکہ آدمی اپنی عبادت کو سنت کے مطابق بنا سکے اور اس لائق ادا کر سکے کہ اللہ تعالیٰ اسے شرف قبول عطا فرمائے تو اس مناسبت سے آج کی اس مجلس دارالخیر فاؤنڈیشن کے سرپرستی میں اس مسجد کے اندر اس کی جانب سے منعقد ہو رہی ہے جس میں ہم اور آپ حضرات شریک ہوئے ہیں انشاءاللہ العزیز ہم اور آپ علماء کرام کے خطاب سے بہت ساری اہم ترین باتیں اس کا حج کا عملی مشق اس میں سرزد ہونے والی غلطیاں کوتاہیاں اس طرح کی اہم ترین چیزیں ہم سماعت کریں گے ہم کوشش کریں کہ اسے ہم اپنے ذہنوں کے اندر بیٹھائیں اور جو بنیادی چیزیں ہیں اس کو حاصل کرنے کی کوشش کریں تاکہ ہم حج جیسے فریضے کی ادائیگی کو سنت کے مطابق انجام دے سکیں میں اس مجلس کو آگے بڑھاتے ہوئے تلاوت قرآن مجید کے ذریعہ سے اس مجلس کا آغاز کرنے کے لیے حافظ ارشاد محمدی حفظہ اللہ کو دعوت دوں گا کہ آپ آئیں اور تلاوت کلام اللہ کے ذریعہ سے اس مجلس کا آغاز کریں فَلَئِن كَانَ مِنكُم
جزاک احسن الجزا. بڑی ہی عمدہ آواز میں آپ حضرات نے قرآن کریم کی تلاوت سماعت فرمائی. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ایک تربیتی مجلس ہے, بہت ہی تفصیلی اور لمبا چوڑا کوئی خطاب مطلوب نہیں ہے, بلکہ پوائنٹ ٹو پوائنٹ ایسی باتیں آپ کے سامنے لانے کی کوشش کی جائے گی جس سے آپ تعلیم حاصل کر سکیں, سیکھ سکیں, کچھ باتوں کو سمجھ سکیں. حج ایک عظیم ترین عبادت ہے, اور اس عبادت کے تعلق سے ابھی آپ نے قرآن کریم کی جو آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی گئیں اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے حج کا ایک پورا نقشہ کھینچا ہے, اور اس میں اللہ رب العالمین نے حج کی فضیلت, اہمیت, اس کے بنیادی مسائل, اس میں کفار مکہ کی طرف سے ہونے والی کوتاہیاں اور کمیاں, وہ ساری چیزیں اللہ رب العالمین نے ان آیات کے اندر کوٹ دیا ہے, جس سے ہمیں اور آپ کو یہ تعلیم دی گئی ہے کہ حج جیسی عظیم ترین عبادت کو ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ادا کریں, اور اللہ رب العالمین کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح سے عملی طور پر کر کے دکھلایا ہے اس طریقے پر حج جیسی عبادت کو ادا کرنے کی کوشش کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور سے حجۃ الوداع کے موقع پر
بیان فرمایا تھا خذو انی مناسککم، تم حج کے طریقے کو، مناسک حج کو مجھ سے سیکھ لو، مجھ سے حاصل کر لو، اور اسی کے مطابق اس کو ادا کرنے کی کوشش کرو۔ چونکہ اس سے پہلے کے دور میں جو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کا طریقہ تھا، اللہ تعالیٰ نے جس طریقے کو مشروع کیا تھا، وہ طریقہ بعد میں کفار مکہ کے درمیان آتے آتے وہ ساری چیزیں بگڑ گئی تھیں۔ انہوں نے اس میں بہت سی ایسی چیزیں حج کی ادائیگی میں اپنی طرف سے داخل کر دیا تھا، بہت ساری ایسی چیزوں کو وہاں سے نکال کر خارج کر دیا تھا، بہت ساری چیزیں قریش کی برتری کی بنیاد پر وہ اپنی ایک الگ پہچان بنا کر کے ادا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اور اس کے رسول نے ان ساری چیزوں کو، سارے امتیازات کو ختم کر کے ایک عالمی دستور، عالمی طریقہ جو اللہ تعالیٰ نے رہتی دنیا تک کے لیے مشروع ٹھہرایا، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی شکل میں ہمارے پاس احادیث کے ذخیرے میں وہ چیزیں موجود ہیں۔ تو میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ نے خود بیان فرمایا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کریمہ میں حج کی فرضیت کا ذکر کیا ہے، اسی لیے جمہور علماء نے اس آیت کو فرضیت حج کی آیت کے طور پر ذکر کیا ہے۔ اور اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ کے لیے لوگوں پر بیت اللہ کا حج کرنا، جو ایسے شخص پر جو استطاعت رکھتا ہے، جو طاقت رکھتا ہے، مالی طور پر، بدنی طور پر، حالات کے طور پر امن ہونے کے اعتبار سے جو شروط ہیں حج کے، ان ساری چیزوں کو اگر وہ پاتا ہے تو وہ شخص ضرور اللہ تعالیٰ کے گھر کی زیارت کرے اور اس فریضے کی ادائیگی کرے۔ اور جو آدمی اس سے انکار کرے، جو آدمی اس سے اعراض کرے، تو فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ لِلْعَالَمِينَ، اللہ تبارک و تعالی دونوں جہان کے سارے اعمال، ساری چیزوں سے اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے۔ اللہ کو ہماری عبادتوں کی نہیں پڑی ہوئی ہے، یا اللہ ہماری عبادتوں کا محتاج نہیں ہے۔ ہم اس عبادت کو اس لیے ادا کرتے ہیں کہ ہم وہ مقام پا سکے، اللہ کی بخشش، اللہ کی مغفرت کا مستحق بنا سکے اپنے آپ کو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیث بیان فرمائی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں الحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ، کہ ایک آدمی اگر حج کو سنت کے مطابق بغیر کسی لہو لعب، بغیر کسی خلاف سنت کے، آدمی صحیح معنوں میں خلوص نیت کے ساتھ اس فریضے کی ادائیگی کرتا ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے حاجی کے لیے یہ مژدہ سنایا کہ اس کو حج کے بدلے میں جو اجر، جو صلہ، جو بدلہ ملنے والا ہے وہ صرف جنت ہے، اور جنت ہی ہماری سارے کوششوں کا، سارے محنت، ساری محنتوں کا اور ساری عبادات کا ماحصل یہی ہے کہ ہمارا رب ہم سے راضی ہو جائے اور ہمیں جنت الفردوس کے اندر جگہ عنایت فرما دے۔ تو یہ اصل میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر اس چیز کو بیان فرمایا۔ ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر حج کی عظمت، اس کی اہمیت، اس کی بزرگی کو بیان کرتے ہوئے بیان فرمایا کہ جو شخص من حج للہ فلم یرفس ولم یفسق رجع کیوم ولدته امه، ایک آدمی جب حج کرتا ہے اور حج کو اس طریقے پر ادا کرتا ہے کہ حج کے منافی اعمال سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے، رفس اور اسی طرح سے فسق، یہ دو ایسی چیزیں ہیں، چاہے شہوانی اعتبار سے آدمی کوئی ایسا عمل انجام دے، یا زبانی اور بد اخلاقی اور عملی طور پر کوئی آدمی ایسا عمل انجام دے جو حج کے منافی ہے، ان چیزوں سے بچ کر کے آدمی اگر صحیح معنوں میں حج کی ادائیگی کرتا ہے، تو اللہ کے نبی نے اس حدیث میں ایسے شخص کو بڑا ہی عظیم ترین مقام اور مرتبہ دیا ہے کہ وہ آدمی ایسے ہی ہے کہ جیسے ایک نو مولود بچہ، جیسے وہ دنیا کے اندر آتا ہے اور گناہوں سے، غلطیوں سے، خطاؤں سے پاک ہو کر ماں کے پیٹ سے جنم لیتا ہے، ایسے ہی حاجی صحیح معنوں میں جب حج جیسے عمل کو ادا کرتا ہے تو وہ بالکل اسی بچے کے مثل ہوا کرتا ہے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر اس چیز کو بیان فرمایا۔ ایسے ہی میرے بھائیو، حج کے معاملے میں آدمی کو اس چیز کو جاننا چاہیے کہ حج خواتین کے باب میں،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے جب سوال کیا اور پوچھا کہ اللہ کے نبی مرد لوگ جو ہے اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہیں تو کیا ہم لوگ جو ہے افلا نجاہد، کیا ہم اللہ کے راستے میں جہاد نہ کریں، ہم بھی جہاد کے اندر کیوں نہ شریک ہوں؟ جب مرد جہاد فی سبیل اللہ کے ذریعہ سے اتنا بڑا اجر اور ثواب وہ حاصل کرتے اور کماتے ہیں تو ہم خواتین کیوں نہ حج کے جو ہے جہاد کے اندر شریک ہوں، اس طرح سے اجر و ثواب کو حاصل کریں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا جہاد کن الحج، تمہارا جہاد حج جیسے فریضے کی ادائیگی ہے۔ تو حج کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر خواتین کا جہاد قرار دیا ہے۔ ایسے ہی آپ دیکھیں کئی حدیثوں کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار خطبہ دیا اور خطبہ دیتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا یا ایہا الناس قد فرض علیکم الحج فحجوا، اے لوگو تمہارے اوپر حج جیسی عبادت کو فرض کیا گیا ہے، اس لیے تم اس عبادت کو ادا کرو، اس فریضے کی ادا کرنے کی کوشش کرو۔ تو ایک شخص نے کھڑے ہو کر کے کہا اے اللہ کے رسول اکل عام یا رسول اللہ، اللہ کے نبی کیا یہ حج کی عبادت ہر سال ہمارے اوپر فرض ہے، اس کا ادا کرنا ہمارے اوپر ہر سال اس کی ادائیگی فرض ہے؟ فسکت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے۔ حتی قالها ثلاثہ، یہاں تک کہ اس آدمی نے تین بار یہی سوال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دہرایا کہ اللہ کے نبی کیا ہر سال حج کرنا فرض ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بیان فرمایا کہ لو قلت نعم لوجبت ولم استطعت، اگر میں ہاں کہہ دیتا تو یہ حج کا فریضہ تمہارے اوپر عائد ہو جاتا، اللہ کی طرف سے فرض ہو جاتا اور ہر سال اس کا ادا کرنا تمہارے لیے لازم ہو جاتا اور تم اس کی طاقت نہیں رکھ پاتے۔ ہم بندے انتہائی کمزور ہیں اور ہر آدمی کے ساتھ یہ وسائل نہیں ہے اور ہر سال حج کرنا یہ انسان کے لیے ممکن بھی نہیں ہے۔ تو اس طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں تنبیہ کیا کہ اگر میں ہاں کہہ دیتا تو یہ عبادت فرض ہو جاتی اور تم ہر سال اس کو ادا نہیں کر پاتے۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ضرونی ما ترکتکم، مجھے اس وقت تک چھوڑے رکھو جب تک میں تمہیں چھوڑے رکھوں، یعنی جب میں تمہیں کسی عبادت کے معاملے میں تم پر کوئی چیز میں اگر میں رخصت یا خاموشی اختیار کروں تو تم بھی کیا ہے بے جا سوالات کر کے اپنے اوپر کسی مشکل کو اور شریعت کی طرف سے کسی چیز کو لازم نہ بناؤ۔ اس لیے ایسے سوالات کرنے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا اور کہا فانما ہلاک من کان قبلکم، تم میں سے تم سے پہلے جو لوگ تھے ان میں سے اکثر لوگوں کا کی ہلاکت اور تباہی کا معاملہ یہی چیز بنتی تھی کہ وہ اپنے انبیاء سے کثرت کے ساتھ سوال کیا کرتے تھے اور پھر اس سے کثرت کے ساتھ اختلاف بھی کیا کرتے تھے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا فَإِذَا أَمَرْتُكُمْ بِشَيْءٍ فَأْتُوا مِنْهُ مَا اسْتَطَعْتُمْ، جب میں تمہیں کسی کام کے کرنے کا حکم دوں تو اپنی طاقت بھروسے انجام دے لو، اپنی طاقت بھروسے اختیار کر لو، اس کو ادا کرو، اور جب میں تمہیں کسی چیز سے منع کر دوں تو اس چیز سے رک جاؤ۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر بھی آپ دیکھیں ایک انتہائی بنیادی اور جامع قاعدہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے۔ شریعت کا قاعدہ یہ ہے کہ ایک آدمی جتنی طاقت رکھتا ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت و بندگی کو ادا کرے، اور کوئی ایسی عبادت اللہ نے مشروع ہی نہیں کی ہے جو ہماری طاقت سے بڑھ کر کے ہے۔ ہماری طاقت سے بڑھ کر اللہ نے کوئی ایسا فریضہ کوئی ایسی عبادت بندوں پر فرض ہی نہیں کیا ہے۔ اس لیے ایک بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادات میں اللہ کی اس بندگی کی ادائیگی میں پہلے اپنی نیتوں کو خالص کرنا چاہیے، اور دوسری چیز ہمیں پھر سنت کے مطابق اپنے اعمال کو اپنانے اور ڈھالنے کی کوشش کرنا چاہیے، کیونکہ یہی دو بنیادیں ہیں ہر عمل کی قبولیت کے لیے، ہر عمل کی قبولیت کے لیے یہی دو بنیادیں ہیں، ایک اللہ کی رضا کے لیے وہ عمل کیا جائے اور دوسرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق انجام دیا جائے۔ یہ دو بنیادی شرطیں ہیں ہر عمل کی عبادت کے لیے۔ تو حج جیسی عبادت کے اندر بھی یہ بنیادی شرط لازم اور ملزوم ہے اس عبادت کے ساتھ۔ اس لیے آج کی اس مجلس کے اندر ہم اور آپ شریک ہوئے ہیں تو ہم علماء کے بیانات سے اس کے بنیادی مسائل
کو سیکھنے کی کوشش کریں, اور اس میں سرزد ہونے والی بہت ساری ایسی غلطیاں جو شعوری طور پر, غیر شعوری طور پر بہت ساری غلطیاں آدمی سے سرزد ہو جاتی ہیں. اچھا, نماز کی طرح ایک آدمی دن میں 5 بار اس عبادت کو ادا کرنے کا نہیں ہے, طریقہ نہیں ہے کہ ایک آدمی مہینے میں 6 مہینے میں ادا کر رہا ہے. اس کی بنیاد پر ایک آدمی بعض دفعہ جب حج کرنے کے لیے جاتا ہے تو وہ ذوق میں, جذبے میں وہ آدمی ایسا بہت سارے ایسے اعمال بھی کر جاتا ہے, پتہ نہیں پھر دوبارہ یہاں آنا میسر ہوگا کہ نہیں ہوگا, اس لیے وہ اپنی طرف سے جو چاہتا ہے وہ کرنا شروع کر دیتا ہے. تو آدمی کو کوشش کرنی چاہیے کہ کثرت مطلوب نہیں ہے عبادات کے اندر, بہت زیادہ مجاہدہ مطلوب اور کثرت مطلوب نہیں ہے, بلکہ جو بھی کریں وہ سوچ سمجھ کر, سیکھ کر, علم حاصل کر کے سنت کے مطابق اس کو انجام دے تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں شرف قبولیت سے ہمکنار ہو. تو اس کی بنیاد پر میرے بھائیوں, ہم اور آپ اس مجلس کے اندر شریک ہوئے ہیں, ہم اس مجلس سے پورا پورا استفادہ کرنے کی کوشش کریں. لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمۃ لک والملک لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.